وقت جو ہے کہ جادو ہو گیا ٹونا ہو گیا سایہ ہو گیا بندش ہو گیا ہر وقت اسی چکر سے ہم نکلتے نہیں ہیں اللہ پر توقل رکھیں وہ رزق دیتا ہے وہ رزق تنگ بھی کرتا ہے وہ رزق کشادہ بھی کرتا ہے بندوں کو آزماتا بھی ہے بندوں کو ڈھیل بھی دیتا ہے اس کی ڈھیل سے بھی ڈریں اور اس کی آزمائش میں بھی پورا اترنے کی کوشش کریں اور اسی کے حضور دامن پھیلائیں جب مشکلیں آ جائیں تو مسلح بچھا لیں کسی بابے کے پاس نہ جائیں یہ بڑے گندے لوگ ہیں یہ سامنے اب چیزیں آ رہی ہیں بڑے گندے اور غلیز قسم کے لوگ ہیں ان کی نظروں میں غلازت بری ہوئی ہے اور جو ہے وہ لوگوں کے ہجوم سے کبھی متاثر نہ ہوں کہ فلاں وہاں سے اتنے لوگ جا رہے ہیں لوگ کہتے ہیں جی اتنے لوگ آ رہے ہیں کچھ ہے تو آ رہے ہیں تو جو بت خانوں میں جا رہے ہیں اتنے لوگ تو کچھ ہیں تو جا رہے ہیں کیا مطلب یہ یہ کوئی ابا ہے تو جب کوئی مصیبت بنے مسلح بچھا کے دعا مانگو اللہ کی بارگاہ میں نوافل پڑھو صدقہ کرو خیرات کرو منت مان لو روزوں کی منت مان لو نمازوں کی منت مان لو صدقہ کرنے کی منت مان لو اور اللہ کے نیک بندوں سے جا کے دعا کرواؤ غریبوں میں آپ رزق بانٹو اس سے برکت ہوگی اس سے پریشانیاں دور ہوں گی رزق کم ہو گیا ہے تو غریبوں کو دو لگتا ہے غریبوں کو دو گے تو اور کم ہوگا نہیں جب دو گے تو اللہ کے سچے وعدے آپ کو نصیب ہوں گے اور آپ کو برکت نصیب ہوگی اس کے راہ میں دینے سے کم نہیں ہوتا ہے تو یہ جو تکلیفیں آتی ہیں یہ گناہ اس سے جڑتے ہیں اس سے درجے بلند ہوتے ہیں اس سے اللہ کی قربت نصیب ہوتی ہے تو مصیبت آئی تو بابے کے پاس بھاگ گئے جو فاسق اور فاجر اور مشرکانہ قائد رکھتا ہے اس کے پاس بھاگ گئے تو پھر ایک مصیبت بھی صحیح اور ایک اپنا ایمان بھی اجاڑا اس لیے اس مصیبت سے جو باطنی فوائد ملیں گے جو روحانی مرتبے بلند ہوں گے ان کو حاصل کریں تو غیرت کے ساتھ جینے کا ڈھب ہم سیکھیں مت ایسے لوگوں کے پاس جائیں لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا کاروبار خراب ہو گیا گھر سے برکت اٹھ گئی تو اس کا سبب یہ سمجھتے ہیں کسی نے تعویز ڈال دیے میاں جھوٹ چھوڑ دو رحمت کے فرشتے نیڑے آ جائیں گے تمہارے گھروں کے دور چلے گئے تم نے گھر میں تعویز باندھ دیا گھر میں ہنڈیا بھی الٹی لٹکا دی تم نے جو ہے وہ بتیاں بھی جلائیں گھر میں تم نے بڑا کچھ کیا لیکن جھوٹ نہیں چھوڑا تمہاری بتیاں جلانے سے تعویز لٹکانے سے فرشتے واپس نہیں آئیں گے فرشتے واپس تب آئیں گے جب جھوٹ چھوڑو گے تو جھوٹ چھوڑو رحمت کے فرشتے نیڑے آگئے تو رحمتیں برسنا شروع ہو جائیں گے. تو ہم بیماری اور ہے علاج اور کر رہے ہیں کچھ لوگوں کا تو کام ہی جب بھی کوئی مشکل بنی لینے دھوڑ پڑتے ہیں اور بابا بھی کہتا ہے چنگا ہو گیا تو وہ گیا ورنہ چل جانا سی تو بھی چونکہ اگر وہ یہ نہ بتائے تو اس کا تو کاروبار ختم ہو گیا وہ تو بیٹھا ہی سی کام کے لیے ہیں اس نے تو ڈاٹن جو ہے وہ رات فوٹو اسٹیٹ کروا کے رکھے ہوئے دس اس کو دینے ہیں پندرہ اس کو دینے ہیں وہ تو کام ہی کرتا ہے اور وہ کہے کہ نہیں بابا تیرے گھر میں جھوٹ ہے تیرے رزق میں ملاوٹ ہے تو نماز نہیں پڑتا تو سجدہ ریز نہیں ہوتا تیرے یہ خرابی ہیں تو پھر بابے کے پاس کسی نے کیا لینے آنا جب مشکل ہوگی تو مسلح پہ سر جھکائے گا بابا تو بھوکا مر جائے گا اس لئے بابا کہتا چنگا ہو گیا تم آیا ویلے سر آگے نہیں تو یہ چل جانے تھے تبھی تک کچھ رہنا نہیں تھا پھر مریض بن جاتا ہر توار کو بابے کے در پہ حاضری دینی پڑتی ہے چھوڑو بابوں کو اللہ کی چوکھٹ پہ آ جاؤ پانچ گانا نماز یہ شیار زندگی بنا لو دیکھنا گھر میں برکتیں اتریں گی جھوٹ نہ بولو فرشتے رحمت کے نیڑے آ جائیں گے ہر بار جھوٹ بولیں گے ایک میل ایک میل ایک میل ایک میل ذرا سوچے نہ ہر بندہ یہاں بیٹھے سوچے ہمارے فرشتے کتنے کو دور ہو چکے ہوں گے سویر سے لے کر جھوٹ ہی جھوٹ روز کتنا اور پیچھے دھکیل دیتے ہیں پچھلے سارے گناہوں سے توبہ کرو کریم وہ اتنا ہے فرشتوں کو حکم کرے گا واپس چاؤ اس کے گھر کے اوپر اپنے پر ڈال دو یا <سيح> اللہ اس نے تو بدبو دی اور ہم یہاں تک آئے کہاں توبہ کر گیا اس گھر میں خوشبوؤں کے بسے رہے ہو گئے تو جھوٹ سے توبہ کرو یہ علامت ہے نفاق کی تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے جو بندہ عادی جھوٹ ہوتا ہے اس کے لیے وہ چسکا لگ گیا ہوتا ہے نا جھوٹ بولنے کا نشہ لگ جائے کسی کو تو نشہ اتنی جلدی چھوٹتا تو نہیں ہے حالانکہ وہ خود بھی جان رہا ہوتا ہے کہ برا ہے گھر کے برطن بیچ دیتے ہیں نشے والے لیکن اس کے باوجود چھوٹتا نہیں ہے لیکن جو ہے وہ کوشش کر کے جب چھوڑ لیں گے سچی توبہ جب انسان اپنے دل سے کرتا ہے تو آسان ہو جاتا ہے سچ میں تمانیت ہے اور جھوٹ میں جو ہے وہ ریبہ فرمایا گیا جھوٹ کے اندر بے چینی ہے اضطراب ہے اندر کی بے قراری ہے اس لیے سچائی کی طرف آؤ اپنے معاملات اللہ کے سپرد کیا کریں لیکن ان سب کے باوجود اگر مشکلات آ جاتی ہیں تو کوئی بات نہیں مشکلیں یہ اللہ کی طرف سے نبیوں کو آئی ہیں حضرت امام راضی نے لکھا ہے کہ مکے سے لے کر طائف تک ستر ایسے نبیوں کی قبریں ہیں جن کی وفات صرف بھوک کی وجہ سے ہوئی ہے تو ہم ایک دن کا فاقہ آ جائے تھوڑا سا کاروبار نرم ہو جائے تو بابوں کے پاس بھاگ کے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے لگ جاتے ہیں کیوں کس وجہ سے آزمائش سہیں برداشت کریں تو اوپر نیچے یہ دن بدلتے رہتے ہیں دن پھرتے رہتے ہیں ہر وقت جو ہے کہ جادو ہو گیا ٹونا ہو گیا سایہ ہو گیا بندش ہو گئی ہر وقت اسی چکر سے ہم نکلتے نہیں ہیں اللہ پر توقل رکھیں وہ رزق دیتا ہے وہ رزق تنگ بھی کرتا ہے وہ رزق کشادہ بھی کرتا ہے بندوں کو آزماتا بھی ہے بندوں کو ڈھیل بھی دیتا ہے اس کی ڈھیل سے بھی ڈریں اور اس کی آزمائش میں بھی پورا اترنے کی کوشش کریں اور اسی کے حضور دامن پھیلائیں جب مشکلیں آ جائیں تو مسلے بچھا لیں گھر کے بچوں کو بھی کہیں کہ یہ مشکل آ گئی ہے لگتا ہے اللہ ناراض ہو گیا چلو مسلح بچھاؤ اگر بیٹیاں بھی نماز پڑھ رہی ہوں نوافل ادا کر کے رب کے حضور دعا مانگ رہی ہوں بیٹے بھی دعا مانگ رہے ہوں چھوٹے چھوٹے بچے بھی دعا مانگ رہے ہوں تو کیا اللہ خالی موڑ دے گا تو زیادہ سے زیادہ نیک مجالس کے اندر شامل ہو جائیں تو بالخصوص میں اپنے پیر بھائیوں کو پابند کرتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں بھی پابند کریں کسی بابے کے پاس نہ جائیں یہ بڑے گندے لوگ ہیں یہ سامنے اب چیزیں آ رہی ہیں بڑے گندے اور غلیظ قسم کے لوگ ہیں ان کی نظروں میں غلازت بری ہوئی ہے اور جو ہے وہ لوگوں کے ہجوم سے کبھی متاثر نہ ہوں کہ فلاں وہاں سے اتنے لوگ جا رہے ہیں لا یسید الباطل حقن بے کثرت المتمس کی اگر کسی جھوٹ کے ساتھ کسی باطل کے ساتھ زیادہ لوگ وابستہ ہو جائیں تو اس وابستگی سے باطل حق نہیں ہو جاتا وہ کہتے ہیں جی اتنے لوگ آ رہے ہیں کچھ ہے تو آ رہے ہیں تو جو بت خانوں میں جا رہے ہیں اتنے لوگ تو کچھ ہیں تو جا رہے ہیں کیا مطلب یہ یہ کوئی اب معیار ہے تو جوہ کا جمع ہونا جوہ کا کہیں جانا یہ معیار نہیں ہے معیار جو اللہ رسول نے دیا ہے ہمارے نزدیک بس وہی ہے تو جب کوئی مصیبت بنے مسلح بچھا کے دعا مانگو اللہ کی بارگاہ میں نوافل پڑھو صدقہ کرو خیرات کرو منت مان لو روزوں کی منت مان لو نمازوں کی منت مان لو صدقہ کرنے کی منت مان لو اور اللہ کے نیک بندوں سے جا کے دعا کرواؤ غریبوں میں آپ رزق بانٹو اس سے برکت ہوگی اس سے پریشانیاں دور ہوں گی رزق کم ہو گیا ہے تو غریبوں کو دو لگتا ہے غریبوں کو دو گے تو اور کم ہوگا نہیں جب دو گے تو اللہ کے سچے وعدے آپ کو نصیب ہوں گے اور آپ کو برکت نصیب ہوگی اس کے راہ میں دینے سے کم نہیں ہوتا ہے اس لیے میں خاص طور پہ یہ باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ ان دنوں کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ اس طرح کے لوگ ہیں اور مختلف جو ہے وہ چینلز کے اوپر ان کو سامنے لایا جا رہا ہے ان لوگوں سے اپنے دامن کو چھڑائیں اور صالحین کی صحبت کو اختیار کریں صالحین کی صحبت سے آپ کو نور ملے گا روشنی ملے گی آزمائش ٹل جاتی ہے تو پھر بھی ورنہ اس میں استقامت کی توفیق مانگیں چونکہ جو بلا پر صبر کرتا ہے اسے بھی اجر دیا جائے گا صحیح حدیث میں آتا ہے کہ اہل بلا کو قیامت کے دن جو صلح دیا جائے گا تو دوسرے لوگ عرضو کریں گے کاش ہمارے جسم کو لوہے کی کینچیوں سے کاٹ دیا جاتا تو یہ جو تکلیفیں آتی ہیں یہ گناہ اس سے جڑتے ہیں اس سے درجے بلند ہوتے ہیں اس سے اللہ کی قربت نصیب ہوتی ہے تو مصیبت آئی تو بابے کے پاس بھاگ گئے جو فاسق اور فاجر اور مشرکانہ قائد رکھتا ہے اس کے پاس بھاگ گئے تو پھر ایک مصیبت بھی صحیح اور ایک اپنا ایمان بھی اجاڑا اس لیے اس مصیبت سے جو باطنی فوائد ملیں گے جو روحانی مرتبے بلند ہوں گے ان کو حاصل کریں تو غیرت کے ساتھ جینے کا ڈھب ہم سیکھیں مت ایسے لوگوں کے پاس جائیں اللہ آپ کو مجھے اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے میرا تعلق ایک دیہات سے ہے اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ والدے گرامی مجھے انگلی سے لگا کر کے مسجد میں لے جایا کرتے تھے تو بوڑے بزرگ جو مسجد میں جانے سے قاصر تھے وہ گھروں میں بیٹھ کے قرآن پڑھتے ہوتے تھے اور عموماً ظہر کے وقت بھی اور صبحوں کے وقت بھی گھروں سے قرآن پڑھنے کی آوازیں آیا کرتی تھے آج گھروں سے پاپ میوزک کی صدایں سننے کو تو ملیں گی لیکن قرآن کے نغمے موقوف ہو گئے یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے گھروں سے برکت روٹ گئی ہے دولت کی فراوانی کے باوجود وسائل کی کثرت کے باوجود اسباب آسودگی حاصل ہونے کے باوجود نہ آسودگی ہے نہ سکون ہے نہ تمانیت ہے نہ برکت رہی اس لیے کہ ہمارے گھروں سے قرآن رخصت ہو گیا آج صبح اٹھ کے فیس بک کا چہرہ تو دیکھتے ہیں لیکن قرآن کا نقشہ نہیں دیکھا جاتا تو برکت کے قافلے گھروں سے رخصت ہو گئے اور گھر برکتوں اور رحمتوں سے خالی ہو گئے آج بھی اگر ہم نے گھروں میں برکتوں کو واپس بلانا ہے رحمتوں کو اپنے گھروں میں واپس لانا ہے تو قرآن مجید کی تلاوت کو اپنے معمولات میں شامل کر لیجئے گا پھر گھر میں آسیب کا سایہ نہیں ہوگا ٹونا اور جادو نہیں ہوگا پھر کسی بابے اور ملنگ کے پاس جا کر کے آپ کو اپنے مسائل نہیں بتانے پڑیں گے آپ کے گھر میں قرآن ہے سارے دکھوں کا علاج اسی مرشد کے پاس ہے ساری مصیبتیں اور ساری مشکلیں اور سارے مسائب اسی قرآن کے دامن سے دور ہوتے ہیں اور اسی قرآن سے وابستگی سے گھر میں برکتیں اترتی ہیں پھر آپ کو نہ آسیب نہ جادو نہ ٹونا اور نہ کسی نے کوئی بندش کی ہے نہ کسی نے کوئی مسئلہ کیا ہے کچھ نہیں ہوگا آپ کے گھروں پہ رحمتوں کے سائے ہوں گے اس لیے کہ آپ کے گھروں میں قرآن جب تلاوت ہوگی تو رحمتوں کے فرشتوں کا نزول ہوگا تو جب رحمتوں کے فرشتے تمہارے گھر میں اتریں گے تو پھر کوئی مصیبت کوئی پریشانی کوئی بندش کوئی دکھ آپ کے گھروں میں نہیں ہوگا اس لیے قرآن مجید کی تلاوت کو اپنے معمولات زندگی میں شامل کیجئے دیکھیے یہ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ اکثر گھروں کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کا معمول رہا اور جو دن باقی ہیں ان ایام میں تلاوت کلام مجید کا معمول باقی رہے گا تو اس کی برکتیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور اگر یہ پورا سال ہمارے گھروں میں معمول باقی رہے ہماری صبح کا آغاز ہی قرآن مجید کی تلاوت سے ہو بیٹیاں بھی قرآن کھول کے صبح بیٹھ جائیں اور بیٹے بھی قرآن کھول کے بیٹھ جائیں بوڑھے بھی قرآن کھول کے بیٹھ جائیں جوان بھی قرآن کھول کے بیٹھ جائیں تو مجھے بتائیے کہ کتنی رحمات اور کتنی براکات کا گھروں میں نزول ہو تو اس لیے اپنے گھروں میں قرآن مجید کی تلاوت کے معمول کو کبھی بھی ترک نہ کیجئے چاہے روز کے دو صفحے پڑھیے قرآن مجید کی تلاوت کے معمول کو باقی رکھیے اور اگر اللہ آپ کو نصیب کرے تو اس کو مفہوم اور ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کیجئے تاکہ قرآن کا جو ہمارے نام پیغام ہے وہ بھی ہم سمجھ پائیں کہ قرآن ہمیں کیا بتا رہا ہے اور ہمیں کیا میسج دے رہا ہے تاکہ ہماری زندگیاں اس پاکیزہ کتاب کی روشنی اور کتاب کے اجالوں میں بسر ہو اور یہ کتاب اللہ کا تیسرا حق ہے کہ اس کو مفہوم و مطلب کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہمارے رب کا ہمارے نام پیغام ہے آپ کے کسی دوست کا کسی ملنے والے کا آپ کے نام خط آ جائے اور وہ اس زبان میں ہو جو زبان آپ نہ جانتے ہوں تو اتنی دیر تک آپ مطمئن نہیں ہوتے جب تک اس کے مندرجات سمجھ نہیں لیتے کسی ایسے شخص سے وہ مضمون جان نہیں لیتے جو وہ زبان جانتا ہو تو ہمارے رب کا ہمارے نام یہ میسج ہے ہمارے نام یہ پیغام ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وساطت سے تو ہمیں اس کو سمجھے بغیر چین کیوں آ گیا ہے تو ہم اس پیغام کو سمجھیں کہ ہمارا رب ہمیں کیا فرما رہا ہے کن امور کا حکم دے رہا ہے اور کن باتوں سے ہمیں روک رہا ہے اگر ہم قرآن مجید کو اس انداز سے تلاوت کریں گے اور قرآن مجید کو سمجھ کے پڑھیں گے تو ہماری زندگی خود بخود تبدیل ہوتی چلی جائے گی یہ کتاب زندہ ہماری زندگی کے اندر اجالے اور روشنیاں ڈال دے گی اور ہمیں زندگی گزارنے کا راستہ دکھائے گی کیونکہ اس کے عجائبات حضور کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے فقال تو آقا کریم علیہ السلام نے بیٹھے بیٹھے شان فرمایا تمہارے اندر کوئی اجنبی شخص تو نہیں تمہارے اندر کوئی غیر تو نہیں خاص خاص ہی نا یہ نہیں کوئی اہل کتاب سے تو نہیں میں نے کہا حضور کوئی نہیں سارے اپنے ہیں تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا اچھا دروازے کو کنڈی لگا دو پھر فرمایا ہاتھ کھڑے کرو اور کہو لا الا اللہ سارے اپنے ہو سارے اپنے کوئی غیر تو نہیں نہیں کنڈی لگا دو لگ گئی کنڈی کب ہاتھ کھڑے کرو اور کہو لا الہ اللہ اب اگلی بات سنو اللہ کے محبوب نے فرمایا الحمدللہ تمام خوبیاں اللہ, اللہ کے لئے اے اللہ تیری تعریفیں ہیں تو نے مجھے حق کے ساتھ اس کلمے کے ساتھ مبوس کیا تو نے وعدہ کیا ہے مجھے حکم دیا اس کلمے کی تبلیغ کا اس کے پیغام کی نشر و توضی کا اس کلمے کے نور کو ایک ایک سینے میں اتارنے کا مالک میں نے وہ اتارا اور میں نے اس پیغام کو پہنچایا مالک پھر تو نے اس کلمے کے حاملین کے لیے جنت کا وعدہ بھی کیا ہے اور تو وعدے بھی سچے کرتا ہے تیرا وعدہ جھوٹا نہیں ہوتا تو وعدے پورے کرتا ہے اللہ اکبر یہ حضور نے فرمایا کال پھر اللہ کے محبوب نے فرمایا بشارتو اللہ نے تمہیں معاف کر دیا اللہ نے تمہاری خطائیں معاف کر دی اللہ نے تمہارے گناہ بخش دیے تو صحابہ کو اللہ کے محبوب نے بشارت دی ایک اور روایت سنی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جس نے ایک دن میں سو مرتبہ سبحان اللہ و ہم پڑھا کتنی مرتبہ سو مرتبہ کیا پڑھا سبحان اللہ و ہم فرمایا کہ اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں تو اللہ معاف فرما دے گا تو یہ اپنے وظائف میں شامل کر لیجئے سبحان اللہ واب حمدہی اور حدیث بخاری ہے بلکہ بخاری کی سب سے آخری روایت ہے کہ دو کلمیں ایسے ہیں جو اللہ کو محبوب ہیں اور زبان پر مشکل نہیں زبان پر بڑے آسان ہیں اور جب میزان پہ رکھے جائیں گے تو پلڑے کو جھکا دیں گے بڑے بھاری ہیں میزان پہ وہ دو کلمیں یہی ہیں سبحان اللہ واب سبحان اللہ العظیم تو اگر اس کو سو مرتبہ روزانہ پڑے تو سمندر کی جھاگ کے برابر بھی گناہ ہو تو اللہ معاف فرما دیتا ہے میرے حضور نے اشارت فرمایا ہر شے کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن مجید کا دل سورہ یاسین ہے جس نے ایک مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کی اللہ دس مرتبہ قرآن پڑھنے کا ثواب کرے تو اپنی صبح کا آغاز سورہ یاسین سے کیا کریں کچھ وقت نہیں لگتا نماز فجر کے بعد اشراق تک سورہ یاسین پڑھ لیا کریں سورہ یاسین اگر آپ پڑھ کے اپنے دن کا آغاز کرتے ہیں آپ کا سارا دن خیر سے گزرے گا اس دن اگر کاروبار کریں گے تو برکت ہوگی اس دن کسی کام کو جائیں گے تو رحمت ہوگی اس دن بہت ساری بیماریوں سے آفات و بلیات عرضیہ و سماویہ سے دشمنوں کے حسد سے مبغزین کے بغت سے بچے رہیں گے لوگوں کے شر سے حادثات سے محفوظ رہیں گے تو اپنے دن کا آغاز سورہ یاسین سے کریں اور کتنا بڑا اجر ہے آپ ایک سال میں بھی شاید دس قرآن مجید نہ ختم کر سکیں اور سورہ یاسین پڑھیں تو دس مرتبہ قرآن مجید پڑھنے کا ثباب نصیب ہوگا رسول کریم نے اشار فرمایا انفل قرآن سلاسون آیا قرآن مجید میں ایک سورت ہے جس کی تیس آیات ہیں اگر کوئی شخص اس کی تلاوت کرتا ہے تو وہ سورت پڑھنے والے کی شفاعت کرتی ہے اور اتنی بار شفاعت کرتی ہے کہ اس کو بخشوا کے چھوڑتی ہے وہ صورت کون سی ہے وہ یا تبارک عظیب یا دہل ملک یہ سورت الملک ہے تیس آیتیں ہیں جو شخص اس کی تلاوت کرے یہ اتنی بار سفارش اللہ کی بارگاہ میں کرتی ہے کہ اپنے پڑھنے والے کو بخشوا کے چھوڑتی ہے. تو اپنے دن کا آغاز سورہ یاسین سے کریں اور اپنی شب کا آغاز سورا ملک سے کریں سونے سے پہلے سورا ملک کی تلاوت ضرور کر لیں تو انشاءاللہ اس سے رات برکت سے گزرے گی آفات و بلیات سے بچے رہیں گے اور سب سے بڑی بات کہ اللہ تعالیٰ جللہ شانہو غفران و رحمت سے مالا مال فرم. لوگ کہتے ہیں کہ الو آ گیا اور جہاں الو ہوتا ہے وہاں اجار ہوتا ہے یہ بربادی کی علامت ہے الو استیارہ بنا لیا بربادی کا اور یہ ہمارا خود ساختہ ایک تصور ہے کہ جس جگہ پہ الو بولیں الو بیٹھیں تو وہاں بربادی آ جاتی ہے عجیب فلسفہ گھڑ لیا الو کے بولنے سے بربادی کیسے آئے گی اور اندر کا نفس الو بن گیا تو پھر بربادی آئے گی اس کو دیکھو کہ وہ خراب تو نہیں ہو گیا میں کہتا ہوں ایک گھر میں صبح کا آغاز سجدوں سے ہوتا ہے پھر سورہ یاسین کی تلاوت کی جاتی ہے سارا دن گھر کے اندر محبت چاشنی اور پیار سے افراد خانہ کا وقت گزرتا ہے کمائی کر کے لانے والا گھر کا کفیل رزق حلال لا کے اپنے بچوں کو کھلاتا ہے نظر کی پاکیزگی اور خیالوں کی طہارت کا سامان ہوتا ہے شام کو سورا واقعہ پڑی جاتی ہے سونے سے قبل سورا ملک کی تلاوت ہوتی ہے دہلیز پہ آنے والے سائل کو جھڑکا نہیں جاتا مہمان کی عزت کی جاتی ہے تکریم دی جاتی ہے گھر کو صاف ستھرا رکھا جاتا ہے قرآن کی تلاوت کی مہک پھیلی ہوتی ہے گھر میں گھر کے اندر درخت پر سو الو بھی بیٹھ جائیں اس گھر میں بربادی نہیں آئے گی اور ایک گھر میں اللہ کے حکموں کو توڑا جاتا ہے افراد خانہ ایک دوسرے کو گالم گلوچ کرتے ہیں قرآن کبھی کھول کے کسی نے نہیں دیکھا سجدے کی کسی کو توفیق نہیں ہوئی تو گھر کے اندر جو مرضی رکھ لیں برکت نہیں ہوگی میاں یہ تو تمہارے اعمال کا نتیجہ تھا لیکن تم نے لگا دیا الو کے کھاتے کہ الو بیٹھ گیا یہ سب کچھ بربادی ہوئی تم نے وعدے توڑے تم نے لوگوں کو دو نمبر مال دیا اس لیے تمہاری فیکٹری برباد ہوئی اس لیے تمہاری دکان نہیں چل رہی کہ تم کہتے کچھ ہو دیتے کچھ ہو ایک مرتبہ جو دھوکہ کھاتا ہے وہ دوبارہ تمہاری دکان پہ نہیں آتا یہ الو کا کام نہیں ہے یہ تمہارے نفس کے الو کا کام ہے لیکن تم نے الو پہ مڑ کے کسی منہوسا یہ فلا منہوسا ہماری دکان پہ آئی صبح آج سارا دن گاہ کی نہیں آیا کیا فلسفہ تم نے تراشا تو فرمایا ولا حاما الو بھی کوئی چیز نہیں ولا سفارا اور نہ ہی سفر کا مہینہ کوئی چیز ہے کہ آپ سفر کے مہینے کے نام لگا کر کے کسی چیز کا انکار کر دیں یہ اللہ کی طرف سے ہے جو تمہیں نصیب ہوتا ہے وہیں یم سسک اللہ بدر فلاں کاش فلا اللہ اللہ تعالیٰ تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو کوئی اس نقصان کو دور نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے اور اگر اللہ تمہیں کوئی بھلائی دینا چاہے تمہیں بہتری عطا کرنا چاہے فلاں رات دل فضل ہی اللہ کے فضل کو کوئی واپس بھی نہیں کر سکتا لٹا بھی نہیں سکتا اللہ کے فضل کو کوئی ٹال بھی نہیں سکتا سارا زمانہ لگ جائے کسی شخص کو نقصان پہنچانے کے لیے لیکن اللہ کی نصرت اسے نصیب ہو کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا سارا زمانہ کسی کو فائدہ دینے میں لگا رہے لیکن اللہ نہ چاہے تو ایک ذرے کا فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتے ایسا ہوتا ہے نا کہ مریض بہت دولت مند ہے اور اعلیٰ سے اعلیٰ علاج گاہ میں اس کو پہنچا دیا گیا ہر وقت پانچ چھ ڈاکٹر اوپر کھڑے ہیں ایک ایک سانس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں کئی مشینوں کے اندر ایک ایک چیز کا ہر وقت ٹیسٹ ہو رہا ہے لیکن موت آئی تو سارے ڈاکٹر ایک سانس کی بھیک بھی نہیں دے سکتے اور دوسرا بیمار پڑا ہے ہاسپٹل والوں نے بھی جواب دے دیا اس غریب کو کسی پرواہ نہیں کی ہے اس کو باہر جھاڑے میں پھینک دیا میرا مالک شفا دینا چاہے تو اسے عطا کر دے شفا اللہ کے پاس ہے موت اللہ کے پاس ہے زندگی اللہ کے پاس ہے خیر اللہ کے پاس ہے وہ جس کو جو چاہے عطا کرے اپنے عقیدوں کو مضبوط کرو اللہ پر توکل کرو اللہ پر بھروسہ کرو وہ چاہے تو ہوتا ہے وہ نہ چاہے تو کچھ نہیں ہوتا اس کے چاہنے سے ہے اور اس کے نہ چاہنے سے نہیں ہے اس لیے اس کے چاہنے سے خیر ملتی ہے اس کو خیر چاہے تو خیر ملتی ہے اور اگر وہ کسی کی خیر نہ چاہے تو سارا زمانہ بھی لگ جائے تو خیر نہ